صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پہ چلو جن پر میرا انعام ہوا، جن پر میرا. ہمارے شیخ حضور سیدنا طاہر الدین القادری الجیلانی بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ کے غالباً ان کے دادا جان کا یہ واقعہ ہے کہ کسی نے شیخ عبد الرزاق، بہت بڑے شیخ تھے، تو ان کی بارگاہ میں ایک بندہ گیا، حضور بڑا کاروبار بندہ ہے، کاروبار کی صورتحال خراب ہے، تو کوئی وظیفہ عطا فرما دے، کوئی ایک وظیفہ عطا فرما دے آپ نے. ویسٹرن منہاج ویانا سینٹر آسٹریا میں بڑی گیارہویں شریف کی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں مشہور نعت خواں نعیم رضا قادری نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عقیدت کے پھول نچھاور کیے. یورپ کے مشہور نعت خواں کلام مصطفیٰ نعیمی صاحب نے حضور غوث پاک کی منقبت پیش کی. ڈاکٹر مدثر عوان نے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل پر روشنی ڈالی. عامر صدیق، شمع نیوز، ویانا آسٹریا.